السلام علیکم. سبق چار، مکی دور کے پہلے تین سال. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کے ہوئے تو مکے کے قریب غار حرا میں قیام کرتے اور مسلسل غور و فکر کرتے. رمضان میں حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور سورہ العلق کی 5 آیات سنائیں. آپ گھبرا کر گھر آئے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے تسلی دی. آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، مگر جس کو اللہ سکھا ہے بھلا اس سے بہتر کوئی ہو سکتا ہے؟ پہلی وحی میں علم کا بار بار ذکر ہوا ہے، تو روزانہ کچھ سیکھیے. کچھ عرصے بعد آپ کو تبلیغ کا حکم دیا گیا. جبریل نے آپ کو وضو اور نماز کا طریقہ سکھایا، تو نماز کا خاص اہتمام کیجیے. آپ نے آغاز گھر والوں اور دوستوں، رشتہ داروں وغیرہ سے کیا. 3 سال کی خاموش تبلیغ کے نتیجے میں 40 سے زائد مردوں اور عورتوں نے اسلام قبول کیا. تو دین کی دعوت کے لیے اپنا وقت، دولت اور صلاحیت لگائیے. یہ ہیں پہلے 3 سال کے 3 اہم موضوعات. اب انگوٹھے کے 3 حصوں پر ان کی پریکٹس کیجیے. پہلی وحی، وضو و نماز، 40 مسلمان. تفصیل کے لیے دیکھیے ہماری 5 منٹ سیریز یوٹیوب پر.